आज मैं आपसे एक सच कहने वाला हूँ। दिसंबर ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है और देखते ही देखते सन 2026 भी ख़त्म हो जाएगा, जैसा कि सन 2025 ख़त्म हो गया। और सच्चाई ये है कि हम आज भी उसी जगह अटके हुए हैं जहाँ हम पिछले साल थे, और शायद उससे पिछले साल भी। सेम रूम, सेम हैबिट, सेम ओवर थिंकिंग और सेम एक्सक्यूजेस। वो ही सोशल मीडिया देख के पूरा दिन ज़ाया कर देना और रात को फिर रिग्रेट करना कि आज का दिन भी ज़ाया चला गया। हर रोज़ सुबह उठ के सोचना कि आज मैं सब बदल दूँगा, लेकिन जब रात को बिस्तर पे आते हैं तो फिर यही सोचते हैं कि आज का दिन भी बेकार चला गया। मैं यहाँ कोई मोटिवेशन स्पीच नहीं दे रहा, मैं बस सच बोल रहा हूँ, और ये सच थोड़ा चुभेगा भी। क्योंकि यही हमारी सच्चाई है। हर शख्स की सेम स्टोरी है। दिसंबर आते ही एक नशा सा चढ़ जाता है झूठी उम्मीद का। क्या है वो उम्मीद? नया साल, नया मैं। 1 जनवरी को न्यू लाइफ स्टार्ट करूँगा। सन 2026 मेरा साल होगा। इस साल में मैं खुद को डेवलप करूँगा, खुद पे काम करूँगा, कोई स्किल सीखूँगा, जिम जाऊँगा, स्टडी करूँगा। इस तरह के ख़यालात इंसान के अंदर पैदा होते हैं ताकि साल के एंड पे मैं खुद को रिग्रेट ना कर सकूँ, ये भी साल ज़ाया नहीं गया। 1 जनवरी को थोड़ा-सा जोश आता है, लेकिन फर्स्ट वीक में ही 50% जोश ठंडा हो जाता है। फिर हम सेकंड वीक वहीं पे आ जाते हैं जहाँ पर हम पहले थे, बस नए कैलेंडर के साथ। जब हमने ये झूठ बोलना छोड़ दिया, तो हमको पता चल जाएगा ये अगले साल का मोटिवेशन बस एक धोखा है। ये धोखा हम खुद को इसलिए देते हैं ताकि हमको आज कुछ ना करना पड़े। कम्फर्ट मिलता है ना ये सोच के, अभी कितना टाइम बाकी है, अभी तो साल नया शुरू हुआ है। ये कम्फर्ट और ये बहाने जो हम खुद से करते हैं, सबसे बड़े यही हमारे दुश्मन हैं। अगर आपने खुद के बनाए हुए इन बहानों को खुद को ही ना बचाया, तो आपका ये भी साल उसी तरह ही चला जाएगा जैसे कि आपका पिछला साल चला गया। अगर आपने आज अपने आप को इन बहानों से ना निकाला, तो 1 जनवरी को ऐसा क्या हो जाएगा? बस कैलेंडर बदलेगा, आप नहीं। आपको पता है आप एक ही जगह पर क्यों अटके हुए हैं। आप में टैलेंट की कमी नहीं है और ना ही आइडियाज़ की कमी है। बस कमी है तो एक्शन की कमी है। हम पूरा दिन यही सोचते रहते हैं कि ये काम करने वाला है, लेकिन उसके ऑपोज़िट कोई एक्शन नहीं लेते। पूरा दिन हम यही सोचते रहते हैं कि ये काम करने वाला है, वो काम करने वाला है। इससे होता क्या है कि इससे हमें खुद को ये लगता है कि हम कुछ प्रोडक्टिव कर रहे हैं, लेकिन हम कर कुछ भी नहीं रहे होते। हम बस दिमाग में ही प्लानिंग करते रहते हैं। ये सबसे बड़ा ट्रैप है हमारा। हम खुद को ही फिर टाइम आने पर हम खुद को ही बहाने बना देते हैं, ये काम करना ये ज़रूरी है इससे। इस तरह जो हमारा मेन टारगेट होता है वो दिन के लास्ट पे भी कंप्लीट नहीं होता, और फिर दिन के सोते टाइम हम कहते हैं ये काम तो ज़रूरी था जो हमने किया नहीं, चलो सुबह उठ के सबसे पहले ये करेंगे। लेकिन फिर होता वही है जो पहले दिन हुआ। आप गाड़ी को स्टार्ट करके तो बैठे हुए हो, लेकिन गियर नहीं लगा रहे। असल में सच बात तो ये है, प्रोग्रेस वहाँ से स्टार्ट होती है जहाँ पे कंफर्ट खत्म होता है। लेकिन हम कंफर्ट ज़ोन के गुलाम बन चुके हुए हैं। हमारा बेड, हमारा मोबाइल, हमारा घर, यही हमारा जेल है। अब आप पास्ट में जीना बंद करें और अपने आप को रिग्रेट करना बंद कर दें। आपके एक्शन पे डिपेंड करता है कि आपका सन 2026 कैसा होगा, या वो भी सन 2025 की तरह गुजर जाएगा। ये साल आपका ट्रेनिंग पॉइंट होगा। कोई मोटिवेशन स्पीच नहीं, प्रैक्टिकल स्टेप जो आप अभी से स्टार्ट करेंगे। फोकस करो बस 1 या 2 गोल पे। हमारी सबसे बड़ी गलती ये है कि हम सब कुछ एक साथ ठीक करना चाहते हैं। मैं जिम भी जाना स्टार्ट करूँगा, मैं बुक्स पढ़ना भी स्टार्ट करूँगा, मैं बिज़नेस करना भी स्टार्ट करूँगा, मैं आज से ही मोबाइल पे कंट्रोल भी करूँगा, और रिज़ल्ट क्या आता है? कुछ भी नहीं। हम एक काम भी ठीक से नहीं कर पाते। मेरे भाई, सबसे पहले आप एक गोल लो, उसके एक्शन को अपनी लाइफ़ में हैबिट बनाओ, उसको अचीव करने की कोशिश करो। जब उसका एक्शन आपकी लाइफ में हैबिट बन जाएगा, उसके बाद आप दूसरा गोल लो, और फिर उसके एक्शन को अपनी लाइफ में हैबिट बनाओ। जैसे कि जिम एक दिन तो नहीं ना करना, ये कोई अचीव करने वाला काम तो नहीं ना है। तो जिम तो आपको रोज़ जाना पड़ेगा। आप सबसे पहले जिम जाओ और उसकी जो हैबिट है उसको अपनी डेली लाइफ में इंक्लूड करो। फिर आहिस्ता-आहिस्ता इस तरह ही दूसरी हैबिट आप अपने लाइफ में इंक्लूड करते जाओ। तो इसमें टाइम लगेगा, ये नहीं कि 1-2 दिन में हो जाएगा, 1 वीक में हो जाएगा। इसमें फेलियर भी आएँगे, आपको दोबारा स्टार्ट करते रहना होगा, लेकिन जो बहाने हैं ना अपने दिमाग के, उनको बाहर निकाल के, उनको छोड़कर फिर आप सक्सेस को हासिल करेंगे। सब कुछ करने की कोशिश में हम सब कुछ छोड़ देते हैं। बस एक गोल को पकड़ो जो सबसे इम्पोर्टेंट हो, उसको दिन-रात अपने माइंड में दोहराओ, ना कि आपके दिन के 4-5 गोल हों बड़े, जो आप रात को एक भी कंप्लीट ना कर पाओ और फिर रिग्रेट करके सो जाओ। जैसा कि हेल्थ केयर, 30 मिनट डेली वर्कआउट करना, 5 केजी वेट गेन करना या 5 केजी वेट लूज़ करना। करियर गोल,
جیسا کہ کوئی اسکل سیکھنا، کوڈنگ کرنا، ویڈیو ایڈیٹنگ کرنا، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کرنا، بس دن کے 2 گھنٹے دینا۔ ایڈکشن گول، اسکرین ٹائم کو کنٹرول کرنا، اسکرین ٹائم کو 50% آف کرنا، سوشل میڈیا کم سے کم یوز کرنا۔ اسٹڈی گول، اپنے ایگزام کے کم ٹائم میں اپنے مشکل سبجیکٹ کو ماسٹر کرنا۔ سیٹ کرو دی گولڈن رول۔ موٹیویشن روز نہیں آئے گا، جوش روز نہیں آئے گا، کنسسٹنسی ہی ڈسپلن کو بناتی ہے۔ ہر روز ہمیں پتہ ہے کہ 2 گھنٹے اپنے گول کو دینے ہیں۔ ہمارا دماغ بہت سارے ایسے بہانے بنائے گا جس سے ہمارا کوئٹ کرنے کا دل کرے، لیکن وہ ہمیشہ بہانے نہیں بنائے گا، بس اس ٹائم تک جب تک آپ کو وہ کام کرنے کی ہیبٹ نہیں بن جاتی۔ جب آپ کو وہ کام کرنے کی ہیبٹ بن جائے گی نا، اس کے بعد آپ کو خود سے زبردستی کرنے نہیں پڑے گی۔ سب سے پہلے صبح اٹھتے ہی اپنے موبائل کو چیک کرنا چھوڑ دیں، کیونکہ صبح ٹائم موبائل یوز کرنے سے آپ کا دن کا لیزینس ایکٹیو ہو جاتا ہے۔ پھر آپ کا پورا دن سونے کا دل کرتا ہے، پورا دن موبائل چلانے کا دل کرتا ہے، بس دل کرتا ہے کہ ایک جگہ پڑے رہیں، سب کام ٹالنے کا دل کرتا ہے کہ ہر کام کل کر لیں۔ یعنی صبح اٹھتے ساتھ موبائل چلانے سے آپ دن کے سارے کام کو پروکاسٹینیٹ کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ صبح اٹھتے ہی آپ ایکسرسائز کر سکتے ہیں، پریئنگ کر سکتے ہیں، اپنا دن کے سب سے ضروری ٹاسک جو ہوتے ہیں وہ صبح اٹھتے ساتھ ہی کر دو۔ پورا دن آپ کو جو سکون ملے گا نا، آپ ہر روز یہی کہو گے کہ میں سب سے پہلے وہ کام کر لوں جو ضروری ہے۔ پھر انسان ایزی فیل کرتا ہے، فری فیل کرتا ہے، دماغ پہ جو بوجھ ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اور دن پھر اچھا جاتا ہے۔ سارا دن آپ کا موڈ اچھا رہے گا، آپ کا سیلف کانفیڈنس بڑھ جائے گا، اور آپ سب سے بڑی بات جو ہے آپ خود پہ پراؤڈ کرنا سٹارٹ کر دیں گے۔ جو ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے نا، وہ ہے ہمارے خود کے بنائے ہوئے بہانے، ہمارا کمفرٹ زون۔ آج تھک گیا ہوں، کل سے پکا، آج دل نہیں کر رہا، 2 منٹ موبائل یوز کر رہا ہوں، اس کے بعد سٹارٹ کرتا ہوں، یا پھر منڈے سے سٹارٹ کروں گا۔ جس ٹائم بھی آپ کے اندر یہ آواز آئے، جس ٹائم بھی آپ کے اندر سے یہ آواز آئے کہ بعد میں کروں گا، یا منڈے کو کروں گا، یا 2 منٹ موبائل یوز کر لوں، یا ابھی دل نہیں کر رہا، ابھی تھک گیا ہوں، تو آپ اسی ٹائم 5 گنو، اور 5 گنتے ہی ایکشن لے لو، خود اٹھ جاؤ۔ اگر آپ 5 گھنٹے ہی اٹھ جاتے ہو اور اپنا کام کرنے لگ جاتے ہو، تو آپ کے مائنڈ کو بہانے بنانے کا ٹائم نہیں ملے گا۔ اگر آپ اس کام کو کرنے کے لیے رک جاؤ گے تو آپ کا مائنڈ بہانے بنانے لگ جائے گا، پھر آپ اس کام کو پروکاسٹینیٹ کرنا سٹارٹ کر دو گے، اور وہ کام پھر کل پہ ڈال دو گے۔ ٹائم ویسٹ کو آدھا کر دیں، دی رول آف 50% آف۔ میرے پاس ٹائم نہیں ہے، ہمارا سب سے بڑا رول جو ہم ہر روز خود سے بولتے ہیں۔ حالانکہ ہم بیزی نہیں ہوتے، ہمارا مائنڈ خود کو بیزی دکھانے کی ایکٹنگ کرتا ہے۔ نیٹ فلکس، ریلز، یوٹیوب ریلز، ٹک ٹاک، اس طرح کی ویب سائٹس ہمارا ٹائم کھا جاتی ہیں۔ ان کو بالکل چھوڑنے کا نہیں کہہ رہا، ان کا یوز 50% آف کر دو۔ اگر آپ دن کے 4 گھنٹے سوشل میڈیا پہ بتاتے ہیں روز کے، تو آج سے 2 گھنٹہ کر لو۔ ان 2 گھنٹوں میں آپ کوئی امپورٹنٹ کام کر لو، آپ ان 2 گھنٹوں میں ورک آؤٹ کر سکتے ہیں، آپ ان 2 گھنٹوں میں اسٹڈی کر سکتے ہیں اور کوئی اسکل سیکھ سکتے ہیں۔ اسٹیپ 5، دی پاور آف 1%۔ بڑے پہاڑ ایک ہی جمپ میں نہیں چڑھے جاتے، ایک ایک اسٹیپ لینا پڑتا ہے ان کو چڑھنے کے لیے۔ اسی طرح ہی آپ ایک ہی سال میں یا پھر ایک ہی مہینے میں آپ کامیاب نہیں ہو جائیں گے، آپ کو ایک ایک قدم لینا پڑے گا، جس میں فیلیئرز بھی آئیں گے۔ تو آپ کو رکنا نہیں ہے، ایک ایک سٹیپ آپ نے چڑھتے رہنا ہے، چڑھتے رہنا ہے۔ تو سال کے اینڈ پہ آپ کو ریگریٹ نہیں ہوگا، آپ کچھ نہ کچھ ایسا ضرور کر لیں گے جو آپ کرنا چاہتے تھے۔ اپنا ڈے ٹاسک کمپلیٹ کر کے روزانہ ایک چھوٹی جیت حاصل کرو۔ جب آپ یہ کام سٹارٹ کریں گے، سٹارٹنگ کے 10 سے 15 دن بہت زیادہ مشکل ہوں گے اور بورنگ ہوں گے۔ آپ کا دل، آپ کی باڈی، ہر چیز بور ہو جائے گی اور بھاگنے کی کوشش کرے گی، آپ کو واپس اس کمفرٹ زون میں کھینچے گی جہاں آپ سالوں سے تھے۔ یہی سب سے مشکل زون ہے، یہی وہ جگہ ہے جہاں 90% لوگ فیل ہو جاتے ہیں۔ سٹارٹنگ بہت مشکل ہوتی ہے، آپ کی باڈی ان کاموں کی عادی نہیں ہوتی، آپ کو ان کاموں کو عادی بنانا ہوتا ہے جو آپ کے لیے بہت بورنگ ہوتا ہے، اور یہیں پہ باڈی کہتی ہے کہ چلو چھوڑو، اپنے واپس کمفرٹ زون میں چلتے ہیں۔ اور دل بھی، مطلب آپ جب بور ہوتے ہو تو ایٹومیٹکلی آپ کا دل، آپ کی باڈی اپنے کمفرٹ زون کو کھینچتی ہے اپنی طرف، اور ادھر ہی جو ہوتے ہیں زیادہ تر لوگ فیل ہو جاتے ہیں اور واپس اپنے کمفرٹ زون میں چلے جاتے ہیں، اور جو سٹارٹنگ ہوتی ہے ان کی وہ وہیں کی وہیں پڑ جاتی ہے۔
آپ مسٹیک بھی کرو گے لیکن اگلے دن پھر ٹریک پہ آ جانا، آپ سے کام چھوٹ بھی جائے گا لیکن اگلے دن پھر سے سٹارٹ کرنا، اس ٹائم تک لگے رہو جب تک آپ کامیاب نہیں ہو جاتے۔ کنسسٹنسی از مور امپورٹنٹ دین موٹیویشن۔ موٹیویشن روز نہیں آئے گا، کبھی آئے گا کبھی نہیں آئے گا۔ جو کنسسٹنسی اور ڈسپلن آپ کو آپ کے گول سے جوڑ کر رکھے گی، آپ کو دور نہیں جانے دے گی۔ اور جب آپ سال کے اینڈ پہ اپنے آپ کو کامیاب کر لو گے یا آپ کو جو خوشی ملے گی اس کا کوئی جواب نہیں، اور نہ ہی کوئی وہ فیل کر سکتا ہے، نہ کل، نہ منڈے، نہ 1 جنوری، ابھی۔ اور یہ ٹائم واپس نہیں آئے گا، اب سٹارٹ کرو۔